सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ के साथ मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं मोहम्मद एहसन। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पाकिस्तान के लिए उनकी एक और बड़ी काविश सामने आई है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने सऊदी अरब और यूएई हुकाम से राब्ता किया। राब्ते में IMF प्रोग्राम के हवाले से बातचीत की गई। पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर जल्द मुतवक्के है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने की पाकिस्तान के लिए एक और बड़ी काविश। जनरल कमर जावेद बाजवा ने सऊदी अरब और यूएई हुकाम से राब्ता किया है। राब्ते में IMF प्रोग्राम के हवाले से बातचीत की गई है और इस बातचीत के बाद पाकिस्तान के लिए जल्द अच्छी खबर भी मुतवक्के है। डॉलर मजीद कमजोर और रुपया तगड़ा हो गया। इंटरबैंक में डॉलर मजीद 2 रुपये 11 पैसे सस्ता हो गया। इंटरबैंक में डॉलर 224 रुपये 4 पैसे की सतह पर आ गया है। ओपन मार्केट में भी डॉलर की कदर में 4 रुपये की नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई और ये 222 रुपये में फरोख्त हुआ। इंटरबैंक में डॉलर अब तक 15 रुपये 33 पैसे सस्ता हो चुका है। रुपया मुस्तहकम होने से सोना मजीद सस्ता हो गया। सोने की कीमत में 1300 रुपये तोला कमी रिकॉर्ड की गई। एक तोला सोना 1,41,900 रुपये का हो गया। रुपया मुस्तहकम होने से सोना मजीद सस्ता हो चुका है। सोने की कीमत में 1300 रुपये फ़ी तोला कमी रिकॉर्ड की गई है। एक तोला सोना 1,41,900 रुपये का हो चुका है। सोने की कीमतों में कमी रिकॉर्ड की गई है। डॉलर सस्ता होने की वजह से सोना भी सस्ता हो गया। इमरान खान में हिम्मत है तो न्यूट्रल का नाम लें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने अमरीकी सफ़ीर से मुलाकात की। आपके वज़ीर आला ने आपके मुंह पर थप्पड़ मारा। मलिक अहमद खान कहते हैं इमरान खान रोज़ बयानियां बदलते हैं, उनके नज़दीक आइन की कोई हैसियत नहीं। आपने कहा जी कि मुझे न्यूट्रल्स ने ये गारंटी दी थी, न्यूट्रल्स ने ये गारंटी दी थी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर न्यूट्रल रहेंगे। तो किबला मैं आपसे सवाल करता हूं, प्लीज नेम द न्यूट्रल, नाम ले अगर जरूरत है तो। हमें पता है कि आपके नजदीक आइन की कोई अहमियत नहीं है। आपकी रिजीम चेंज के मुंह पर आज थप्पड़ मारा है महमूद खान ने अमेरिकन सफीर से मुलाकात करके। आपकी सियासत इंतशार थी। किसी भी अदारे के सरबराह को कोई एक्ट करना पड़े तो आपके लिए आए तो कोशर है, अगर कहीं और आकर अपना वो रोल प्ले करते हैं तो वो हराम हो जाएगा। आपके लिए हलाल है, बाकियों के लिए हराम है। लोगों को चोर चोर कहते रह गए, आज तो आप चंदा चोर हो गए। कैसा आपने ये तमाशा लगाया, यानी आप हिजान बर्पा किया और खुद सबसे बड़े मुजरिम निकले। इलेक्शन कमीशन के फैसले से साबित हो गया कि इमरान खान सादिक और अमीन नहीं रहे। इमरान खान सबसे बड़ा चोर और डाकू साबित हो चुका। लीगी रहनुमा हनीफ अब्बासी कहते हैं कि इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई होगी। अब ये मामला किसी की जात का मामला नहीं है, ये जाती इंतकाम नहीं है। इमरान खान साहब, आप सबसे बड़े डाकू भी निकले, चोर भी निकले। आप अंदाजा लगाएं कि आप चंदा और ज़कात खैरात खाने वालों में से शामिल हो गए हैं कि मैंने 20 लाख जुए से जीता और अपनी पार्टी का कर्ज उतारा। यानी जो पार्टी जुए की बुनियाद के ऊपर बनी हो, आप अंदाजा लगा लें उसके अंदर हालात हो सकता है। तहरीक इंसाफ ने गैर मुल्की फंडिंग लेने का एतराफ़ किया। कोई गैर मुल्की कंपनी सियासी जमात को फंडिंग नहीं कर सकती। सईद गनी कहते हैं अभी 2013 तक का फैसला आया, 2013 से 2022 तक जो फैसला आएगा उसमें मजीद केस खुलेंगे। सईद गनी की जानिब से कहा गया कि कोई गैर मुल्की कंपनी सियासी जमात को फंडिंग नहीं कर सकती। तहरीक इंसाफ ने गैर मुल्की फंडिंग लेने का एतराफ़ किया। उन्होंने मजीद कहा कि अभी 2013 तक का फैसला आया है, 2013 से 2022 तक का जो फैसला आएगा उसमें मजीद केस खुलेंगे। जमात इस्लामी ने हुकूमत के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया। सिराजुल हक कहते हैं कि हुकूमत के गलत इकदामात के खिलाफ अदालत जाएंगे। PTI के दावे झूठे थे, यू टर्न्स के सिवा कुछ नहीं हुआ। PTI के पौने 4 साल गुजर गए। बदकिस्मती है पाकिस्तान का कि तब्दीली के नाम पर जो हुकूमत कायम हो गई थी, उनके तमाम वादे हवाई वादे थे।
ان کے تمام اعلانات جھوٹے اعلانات تھے اور انہوں نے 4.25 سال میں ٹرن لینے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں کیا۔ پی ٹی آئی کی موروثی سیاست کے خلاف اندر سے آوازیں اٹھنے لگیں۔ ملتان میں تحریک انصاف کا کارکن NA-157 کے الیکشن میں آزاد حیثیت میں الیکشن میں کھڑا ہو گیا۔ انجینئر وسیم خان نے آزاد امیدوار کے طور پر کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ پاکستان تحریک انصاف کی موروثی سیاست کے خلاف اندر سے آوازیں اٹھنے لگی ہیں۔ ملتان میں تحریک انصاف کا کارکن NA-157 کے الیکشن میں آزاد حیثیت میں الیکشن میں کھڑا ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے آنے والے دنوں میں موسم ابر آلود رہنے کی پیشگوئی کی گئی ہے، جبکہ وقفے سے بارشوں کا سلسلہ مختلف شہروں میں جاری رہے گا۔ تاریخی طور پر اگست کے مہینے میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے، جس کا اندیشہ اس بار بھی رہے گا، جبکہ بارش کے بعد حبس اس گرمی کی شدت میں مزید اضافہ کر سکتا ہے۔ اس گرمی کے لیے بھی ٹھنڈ کا انتظام مکمل رکھیں۔ ہم آپ کو وقفے سے موسم کی صورتحال کی خبر دیتے رہیں گے۔ مانسون کا چوتھا سپیل 6 اگست سے کراچی میں بارش برسائے گا۔ ڈی زی میٹ سردار سرفراز کا کہنا ہے 6 سے 9 اگست کے دوران ہلکی اور درمیانی بارشیں ہوں گی۔ ایک اور سپیل 13 اور 14 اگست کو بارشیں برسائے گا۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ ان کے اضلاع ہیں تھرپارکر، عمرکوٹ اور اوپر سانگڑ اور خیرپور، ان ایریاز میں آج شام سے بارش کا سپیل متوقع ہے، اور کہیں ہلکی کہیں ماڈریٹ، اور کسی جگہ پہ کسی وقت تیز سپیل بھی ہو سکتا ہے، خاص کر بدین اور ٹھٹھہ ڈسٹرکٹ میں۔ اور پھر وہ سلسلہ بڑھتے ہوئے کل شام تک کراچی پہ بھی اثر انداز ہو جائے گا، اور کراچی میں کل دوپہر سے یا شام سے ہلکی بارش متوقع ہے، اور پھر پرسوں ہلکی سے تھوڑا سا بڑھ کر ماڈریٹ سپیل بھی ہو سکتا ہے۔ پرسوں جو 2 دن ہیں 6 سے لے کے 8 تک، بلکہ 9 تک، 6 سے لے کے 9 تک کراچی میں متوقع ہے، اور باقی سندھ میں 5 سے لے کے آج سے لے کر 9 تاریخ تک، اور 9 تاریخ کو ہو سکتا ہے صبح تک یہ سلسلہ چلے، اور پھر کچھ چند گھنٹوں کا کچھ اس میں بریک آئے یا گیپ آئے یا ہلکی بارش تھم جائے، اور پھر 10 سے آنورڈ پھر ایک نیا سپیل ایک طرح سے اپروچ کر جائے گا، جو ایسٹرن انڈیا پر اس وقت لو پریشر ایریا موجود ہے، وہ اپروچ کر کے ہمارے ایریاز کے قریب جب آ جائے گا تو پھر تیز بارش کا سپیل متوقع ہے 10 سے 13 یا 14 اگست تک پورے سندھ بھر میں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ بارشوں اور سیلاب نے بڑی تباہی مچائی۔ وفاقی حکومت کا سیلاب سے جاں بحق افراد کے لیے 10 لاکھ روپے دینے کا اعلان۔ صوبائی حکومت 10 لاکھ روپے علیحدہ دے گی۔ مکمل گھر تباہ ہونے والوں کو 5 لاکھ روپے ملیں گے۔ جزوی مکان تباہ ہونے والوں کو 2.5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ شہباز شریف نے کہا سیاست بعد میں ہوگی، پہلے سیلاب متاثرین کی خدمت ہوگی۔ جب تک آخری گھر آباد نہیں ہوتا میں چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ متاثرین کی بحالی کے لیے تمام اقدامات اٹھائیں گے۔ جو آپ کو معاوضہ دے رہی ہے، جن کے پیارے چلے گئے، وہاں پر وفاقی حکومت بھی 10 لاکھ روپیہ فیکس ان کو یہ معاوضہ دے رہی ہے۔ میرا اگر بس چلے تو میں اس سے بھی زیادہ دوں۔ بہر کیف یہ وسائل کو بھی دیکھنا ہے اور آپ کی جو مجبوریاں اور ضروریات کو بھی دیکھنا ہے۔ اسی طریقے سے زخمیوں کے لیے 2.5 لاکھ روپیہ وہ اپنا وفاق دے گا، صوبائی حکومت اس کے علاوہ دے رہی ہے۔ اور مکانات کے حوالے سے اور یہ طے ہو چکا کہ کچے اور پکے مکانوں میں کوئی تفریق نہیں۔ جس کا مکمل مکان گر گیا ہے اس کو 5 لاکھ روپیہ معاوضہ ملے گا، اور جس کو جزوی طور پر مکان جو ہے وہ نقصان تھی گیا اس کو بھی 2.5 لاکھ روپیہ اس کو مکان کا نقصان معاوضہ دیا جائے گا۔ یہ امدادی رقم کوئی کمپنسیشن نہیں جس کا پیارا چلا جائے اس دنیا سے، اور اس کا جو بچھڑنے والے جو پیچھے رہ جاتے ہیں گھر والے، ان کی زندگی ہمیشہ کے لیے اندھیری ہو جاتی ہے اور وہ اپنے پیاروں کو دن رات یاد کرتے ہیں۔ مگر زندگی میں بسر کرنا بھی تو اللہ کا حکم ہے۔ تو یہ اقدامات آپ کی اس وقت بھی، اور آج پھر میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں ایک آپ کے خادم کے طور پر، آپ کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں کہ جب تک کہ آپ میں سے آخری گھرانہ، آخری فرد اور ہم سب مل کے ہم کام کریں گے۔ اس وقت
یہ سیاست کا وقت نہیں ہے میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، اس وقت خدمت کا وقت ہے، آپ کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کا وقت ہے، آپ کی جو فصلوں کو نقصان پہنچا ان کے معاوضہ دینے کا وقت ہے، آپ کو کھاد اور بیج دینے کا وقت ہے، آپ کے گھروں کی تعمیر کرنے کا وقت ہے. سیاست بعد میں ہوگی، یہ خدمت ہوگی. الیکشن کمیشن کا فیصلہ آنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا لدم جماعت بن چکی. لاڈلا مسلسل فنڈنگ لے رہا تھا، اس پر کیس نہیں بنتا. یہ تھوڑی سی منی لانڈرنگ کیا ہوتی ہے؟ شرجیل میمن کی حیدرآباد میں گفتگو. کہا کراچی کی ٹوٹی سڑکوں کی تعمیر شروع کر دی. حیدرآباد BRT منصوبے کے لیے جلد AC بسیں دیں گے. صاحب قلعدم تنظیم کے سربراہ ہو گئے ہیں. اب باقی رہ گئی جو PTI میں لوگ ہیں ان کے لیے، وہ جو اس میں جو اچھے لوگ ہیں PTI میں، وہ اس وقت سے انہوں نے مختلف پارٹی سے رابطے شروع کر دیے ہیں. خیبر پختونخوا میں یونیورسٹیز میں تنخواہیں دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، لیکن عمران خان کا سوشل میڈیا چلانے کے لیے پورا خیبر پختونخوا کا بجٹ جو کہ اربوں روپے میں لگتے ہیں، جس میں وہ صرف سوشل میڈیا میں ہمارے اداروں کو تنقید کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے، مخالفین کو گالی گلوچ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، نوجوان نسل کو تباہ کرنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. اور یہ ساری چیزیں کون کر رہا ہے؟ ایک منافق شخص جس کا نام عمران خان ہے. جو بھی انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچا ان بارشوں کی وجہ سے، اس کو ٹھیک کرنا ہماری پرائورٹی ہے. اور یہ صرف باتوں کے حد تک نہیں ہے. کراچی میں 3 دن پہلے میٹنگ شروع ہوئی، کام شروع بھی ہو گیا. ایئر کنڈیشن بسز جو ہیں وہ مل جائیں تاکہ حیدرآباد کے شہر کے لوگ اندر کا جو سفر ہے شہر کے اندر کا، وہ ایک بہترین جدید دنیا ترین بسز میں وہ سفر کر سکیں. توشہ خانہ ریفرنس میں عمران خان کے خلاف درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. الیکشن کمیشن عمران خان نااہلی درخواست کی سماعت 18 اگست کو کرے گا. عثمان خان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. عثمان خان بتائیے گا مزید کیا تفصیلات ہیں؟ 18 اگست کو ہے سماعت. جی بالکل، جو سابق وزیر اعظم ہے عمران خان کے خلاف حکومت نے اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے مشترکہ طور پر ایک ریفرنس فائل کیا تھا، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ انہوں نے توشہ خانہ سے صاحب جو ہے وہ فروخت کیے ہیں، اور اس حوالے سے ان کو ریفرنس ان کی نااہلی کے لیے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے الیکشن کمیشن کو دی تھی. الیکشن کمیشن نے PDM کی جو درخواست تھی عمران خان کی نااہلی کی، وہ سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے. الیکشن کمیشن جو ہے وہ عمران خان کی نااہلی کی کیس کی سماعت جو ہے وہ 18 اگست کو سماعت کرے گا. جو PDM کی جانب سے محسن شاہ نواز رانجھا نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو جو ہے وہ درخواست دی تھی، اور جو اب سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے. اس سماعت میں کہا گیا کہ عمران خان نے توشہ خانہ کے جو تحائف ہے وہ فروخت کیے ہیں، اور یہ آرٹیکل 62 کے تحت جو ہے ان کو نااہل کیا جائے. اور PDM نے آئین کے آرٹیکل 63 ایکٹ 3 کے تحت جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو یہ درخواست دی ہے. جی ٹھیک ہے عثمان خان، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. آپ سے ایک اور بھی خبر کے حوالے سے ڈیٹیلز لیں گے. ممنوعہ فنڈنگ کیس میں الیکشن کمیشن نے عمران خان کو شوکاز نوٹس جاری کیا ہے. عثمان خان بتائیے کہ اس حوالے سے بھی کب طلب کیا گیا ہے؟ جی بالکل، ممنوعہ فنڈنگ کیس میں پاکستان تحریک انصاف پر یہ چیز تو جو ہے وہ ثابت ہو گئی ہے کہ انہوں نے ممنوعہ فنڈنگ حاصل کی ہے. اس پر الیکشن کمیشن نے اس دن فیصلہ کیا تھا ان کی جو رقم ہے وہ ضبط کر لی جائے. اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کو ممنوعہ فنڈنگ ضبط کرنے پر باضابطہ شوکاز نوٹس جاری کر دیا ہے. ذرائع کے مطابق شوکاز نوٹس میں 23 اگست کو الیکشن کمیشن میں پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے. نوٹس جو ہے وہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کو جاری کیا ہے. الیکشن کمیشن نے PTI کو جاری شوکاز نوٹس پر سماعت مقرر کر دی ہے. چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں الیکشن کمیشن 23 اگست کو جو ہے وہ اس کیس کی سماعت کرے گی. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کو عثمان خان. وفاقی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ جب تک کشمیریوں کو آزادی نہیں مل جاتی ایک بھی پاکستانی چین سے نہیں بیٹھے گا. یوم استحصال کشمیر پر جاری اپنے بیان میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ بھارت کی جانب 370 اور 35 میں تبدیلی کر کے اقوام متحدہ کی قراردادوں کو پامال اور خطے کے امن و استحکام کو تباہی کی دلدل کی جانب دھکیل دیا گیا. انہوں نے کہا کہ 3 سال گزر چکے، مقبوضہ وادی کی عوام تاحال آزادی اظہار اور پرامن احتجاج سمیت تمام دیگر بنیادی حقوق سے محروم ہے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے زور دیا کہ اقوام متحدہ اپنے چارٹر پر عمل درآمد کرا کر مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق بحال کرائے. انہوں نے یاسین ملک اور میر وائز عمر فاروق سمیت تمام قید اور نظر بند حریت پسندوں کی بھی فوری رہائی کا مطالبہ کیا.
पाकिस्तानी दफ्तर खारजा के तर्जुमान नासिम इफ्तिखार अहमद ने 24 न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा है कि पाकिस्तान आज भी कश्मीरियों की जंग लड़ रहा है। उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर हल कराए। अक़वाम मुत्तहिदा के 5 मुस्तकिल अरकान मसला हल करने के लिए इक़दाम करें। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि 3 साल से कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म करने का मुकदमा भी लड़ रहे हैं। मज़ीद उन्होंने क्या कहा, मोहसिन उल मुल्क से जानते हैं। जी मोहसिन, बताइएगा। यौम इस्तिसाल कश्मीर का आज अहम दिन है और पाकिस्तान 3 साल से इस कॉज पर लेके चलता आ रहा है। आज बड़ी शानदार एक रैली थी जिसको ऑर्गेनाइज़ किया था फ़ॉरेन ऑफिस पाकिस्तान की तरफ से। आसिम इफ्तिखार साहब हमारे साथ हैं, तर्जुमान फ़ॉरेन ऑफिस। सर बताइएगा कि ये कॉज कितना बड़ा है और अब तक पाकिस्तान ने क्या अचीव किया, जितना कॉज आप UN में भी लेके गए और आलमी बरादरी पर भी लेके गए। देखें, कश्मीर आप जानते हैं कायद-ए-आज़म ने फरमाया था कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है, और ये 3 साल का जो एक अरसा है, आपको याद होगा 2019 5 अगस्त को भारत ने एक तरफ़ा और गैर कानूनी इक़दामात मकबूजा कश्मीर में उठाए और एक जुल्म सितम का जो बाज़ार गर्म किया, वो अब तक ये एक बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि वो जारी है। और उसी सिलसिले में ये एक एहतजाज का दिन है। अक़वाम मुत्तहिदा से जो अक़वाम मुत्तहिदा के जो 5 मुस्तकिल अरकान हैं, उनसे ये मुसलसल ये अपील करते आ रहे हैं कि अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाएं और जो सिक्योरिटी काउंसिल की जो करारदादें हैं कश्मीर के ऊपर, उन पर अमल दरामद करवाएं। बहुत शुक्रिया। स्पोक्स पर्सन फ़ॉरेन ऑफिस आसिम इफ्तिखार साहब हमारे साथ थे। उनका कहना था हर जगह पर कश्मीर। आपका बहुत शुक्रिया। आज मकबूज़ा कश्मीर की आवाम के साथ यौम इस्तिसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। आज के रोज़ 3 साल कबल भारत ने अपने आइन के आर्टिकल 35A और 370 का ख़ात्मा किया और कश्मीर की आइनी हैसियत पर स्याहदार किया था और कश्मीर में इंसानियत सोज मुजालिम के एक नए दौर का आगाज़ किया था, जो आज भी जारी है। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान काउंसलेट लंदन में एक बड़ी तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें काउंसलर जनरल समेत पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी की कसीर तादाद ने शिरकत की। इसी पर बात करते हैं, एजाज़ फजल ने हमें ज्वाइन किया है, जो इस वक्त पाकिस्तानी काउंसलेट के साथ मौजूद हैं। एजाज़, बताइएगा क्या कहना है पाकिस्तानी काउंसलेट का? जी बिल्कुल, इस वक्त ब्रैडफोर्ड कॉन्सुलेट में मैं मौजूद हूँ। यहाँ पे पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी की बड़ी तादाद आज यहाँ पे मौजूद थी। कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान इब्रार हुसैन खान साहब ने आज यहाँ कश्मीरी कम्युनिटी के साथ इज़हार यकजहती किया है। यौम इस्तिसाल कश्मीर जो है वो मनाया जा रहा है, जो कश्मीरियों का इस्तिसाल भारत कर रहा है, जो 5 अगस्त 2019 से आर्टिकल 370 और 35A रिवोक होने के बाद जो सूरत हाल मकबूजा कश्मीर में है। बात करेंगे कौंसल जनरल साहब से इस हवाले से। कौंसल जनरल साहब, आज के रोज़ के हवाले से बहुत बड़ी कम्युनिटी आज यहाँ कौंसलेट ऑफिस में आई है, तो पाकिस्तान की हुकूमत के बिहाफ के ऊपर क्या कहना चाहेंगे आप? थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो तमाम कम्युनिटी का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने इज़हार यकजहती किया यौम इस्तिसाल पे अपने कश्मीरी भाइयों के साथ। ये इनके जज्बे का मुँह बोलता सबूत है। ये इस बात का सबूत है कि ये पाकिस्तान एक ज़िंदा कौम है और वो कश्मीर के इस इंतहाई मुनसिफाना मुतालबे को हमेशा पूरी सपोर्ट, डिप्लोमेटिक, मॉरल, पॉलिटिकल सपोर्ट देता रहेगा। और जब तक कश्मीरियों को उनका हक़ खुद इरादियत नहीं मिल जाता, तो पाकिस्तान कश्मीरियों के शाना बशाना खड़ा रहेगा और हर वो कोशिश करेगा जो पॉसिबल है उनको उनका हक दिलाने के लिए। कौंसल जनरल साहब की गुफ्तगू सुनी, इनका कहना है कि ये बहुत पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी के आज जो यहाँ गैदरिंग हुई है उससे इस वजह से भी खुश हैं कि कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्युनिटी के दरमियान जो ताल्लुकात हैं, ख़ास तौर पे कश्मीर के अंदर होने वाले जुल्म के हवाले से लोग इकट्ठे हैं कश्मीरी कौम के साथ हमदर्दी के लिए, और ये चाहते हैं कि कश्मीरी को उनका बुनियादी हक खुद इरादियत जिसके लिए वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं उनको मिले। और इंटरनेशनल जो पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी है वो आज मुकम्मल तौर पे कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती कर रही है ताकि कश्मीरी इस जुल्म से छुटकारा हासिल कर सकें। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका।